اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو آج ہم آپ کو ہندوستان سری نگر کشمیر کے بہت بڑے بزرگ حضرت سید رندن شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار شریف کی زیارت کروائیں گے اندرونی حصے کی بھی زیارت کروائیں گے جن دوستوں نے ہمارا یوٹیوب چینل درگاہ شاہ عقیق بخاری سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیجئے اور گھنٹی کے بٹن پر آل پریس کر لیجئے تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے سبحان اللہ یہ سری نگر کشمیر جو ہندوستان میں واقع ہے وہاں پر جو ہے وہ یہ درگاہ ہے بہت ہی بڑے اعلیٰ رتبے والے بزرگ ہیں حضرت سید رندن شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ان کے دربار سے کوئی خالی ہاتھ نہیں جاتا میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو آپ نے پاکستان کی ہندوستان کی بہت سے مزاراتوں کی زیارت کری ہوگی یہ سری نگر کشمیر میں ہیں ہندوستان میں مزار واقع ہے اور بہت ہی بڑے اعلیٰ رتبے والے بزرگ ہیں اس دربار میں بھی بہت فیض ملتا ہے بیماریاں دور ہوتی ہیں اس دربار سے کوئی خالی ہاتھ نہیں جاتا اس دربار کی بھی زیارت کر لیجئے ولی اللہ ہیں اور اللہ والوں نے جو ہے وہ دنیا کی سیر کری اور جگہ جگہ قیام کیا سبحان اللہ حضرت سید رندن شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا مزار شریف سری نگر کشمیر ہندوستان میں واقع ہے اللہ تعالیٰ کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو ہندوستان میں جو کشمیر ہے سری نگر کشمیر وہاں پر بہت سارے بزرگان دین کے مزارات ہیں جن میں بلبل شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا بھی مزارات ہیں انشاءاللہ آئندہ ویڈیو ہم کشمیر کے مزاراتوں کی بھی نیکسٹ جو ہے وہ اپلوڈ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ عز و جل دیدار کر لیجئے زیارت کر لیجئے حضرت رندن شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار شریف کی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد کشمیر جو پریشانی اور تکلیفوں میں رہا ہے یہی وہ بزرگان دین ہیں جن کی دعاؤں سے تکلیفیں پریشانیاں دور ہوئی ہیں بہت حد تک جو ہے وہ ظلم و ستم ان بزرگان دین کی دعاؤں سے دور ہوا ہے ان کے بہت بڑے جو ہے نا احسانات ہیں اللہ تعالیٰ کی ان پر رحمت ہو امید کرتے ہیں دوستو آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اپنا خیال رکھیے گا دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد السلام علیکم